बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइन। कतर और सऊदी अरब जीसीसी बहरान को हल करने के करीब पहुंच गए। कुशनर की दोहा में शेख तमीम से मुलाकात। अफगान हुकूमत और तालिबान के दरमियान कई बातों पर इत्तेफाक। जॉइंट वर्किंग कमेटी आइंदा का एजेंडा तैयार करेगी। यूएई ने इस्राएली शहरियों के लिए टूरिस्ट वीजे जारी करना शुरू कर दिए। जो बाइडेन ने कहा, मिडिल ईस्ट में हथियारों की दौड़ को टालने के लिए ईरान न्यूक्लियर डील सबसे बेहतरीन रास्ता है। अफगानिस्तान से 2500 अमरीकी सिपाही मुल्क वापस होंगे। फौजी अड्डों पर कंट्रोल बरकरार रहेगा। फ्रांस में 76 मस्जिदों को बंद किया जाएगा। 66 माइग्रेंट्स को मुल्क से बाहर करने का फैसला। अमेरिका में 2 लाख नए कोविड केस, 2700 मौतें। लॉस एंजलिस में स्टे एट होम ऑर्डर्स जारी। हुकूमत ने इमदादी कीमत बरकरार रखने का किया वादा। किसानों ने कहा, नए कानून वापस लेने से कम कुछ कबूल नहीं करेंगे। किसानों ने हुकूमत की तरफ से दिया गया खाना खाने से इनकार कर दिया। राज्यसभा एमपी धिंडसा ने पद्म भूषण अवार्ड वापस कर दिया। हेडलाइन से आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि सऊदी अरब और कतर जीसीसी बहरान को हल करने के लिए एक समझौते के करीब पहुंच गए हैं। यह खबर एक ऐसे वक्त सामने आई है जब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद और एडवाइजर जैरेड कुशनर मिडिल ईस्ट के दौरे पर हैं। वो सऊदी अरब से कतर पहुंचे। समझा जा रहा है कि उन्होंने सऊदी अरब में क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की। दोहा में उन्होंने कतर के अमीर शेख तमीम से मुलाकात करते हुए कई मसाइल पर बातचीत की। सऊदी अरब और उसके इत्तेहादी मुल्क यूएई, बहरीन और इजिप्ट ने 3 साल पहले कतर के साथ ताल्लुकात तोड़ लिए थे और उस पर दहशतगर्दी की मदद का इल्जाम लगाया था। इसके अलावा कतर की जमीनी, समंदरी और हवाई नाकाबंदी की गई थी। कतर ने सऊदी इत्तेहाद के इल्जामात रद्द कर दिए। सऊदी अरब और उसके इत्तेहादियों ने कतर से बाज़ मुतालबात भी किए थे, लेकिन मसला जूं का तूं रहा। मालूम हुआ है कि कुशनर कतर का दौरा मुकम्मल करने के बाद वापस हो गए। डोनाल्ड ट्रंप अपनी मियाद खत्म होने से पहले मिडल ईस्ट से मुतल्लिक़ अपने एजेंडे को मुकम्मल करना चाहते हैं। इसी सिलसिले के तहत सेक्रेटरी ऑफ स्टेट माइक पॉम्पियो के बाद कुशनर ने कतर और सऊदी अरब का दौरा किया। उन्होंने इस दौरे के दौरान अरब इसराइल ताल्लुकात को मजबूत बनाने और ईरान के खिलाफ इत्तेहाद के बारे में भी बातचीत की। अमरीकी मीडिया में कहा गया कि कुशनर ने सऊदी अरब और यूएई के आसमानों से कतर के हवाई जहाज़ों की उड़ान के बारे में भी शेख तमीम से बातचीत की। जब से सऊदी अरब और उसके इत्तेहादियों ने कतर से ताल्लुकात तोड़े हैं, कतर ईरान और तुर्की के करीब हुआ है। कुवैत काफ़ी अरसे से कतर और सऊदी इत्तेहाद के दरमियान सुलह कराने की कोशिशें करता रहा है। ऐसी खबरें आई थीं कि कुशनर कतर से कुवैत सिटी जाने वाले हैं। अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट माइक पॉम्पियो यमन के अलहूसियों को इस हफ्ते दहशतगर्द तंजीम करार दे सकते हैं। अल अरबिया ने वॉशिंगटन पोस्ट के हवाले से यह खबर दी है। इससे पहले अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर रॉबर्ट ओब्रायन ने कहा था कि अमेरिका ईरान की ताईद रखने वाले अलहूसियों के साथ डील करने पर गौर कर रहा है। ओब्रायन ने यह भी कहा था कि वाशिंगटन इस फैसले का जायजा ले रहा है और अलहूसियों से मुतालबा किया जाएगा कि वो ईरान से दूरी इख्तियार करें और अपने पड़ोसी मुल्कों पर हमले बंद करें। उन्होंने बातचीत में दिलचस्पी लेने के लिए अलहूसियों पर दबाव डाला। अलहूसियों को दहशतगर्द तंजीम करार देने का फैसला ट्रंप हुकूमत के एजेंडे में काफ़ी अरसे से शामिल था।
افغانستان کی حکومت اور طالبان کے درمیان امن بات چیت میں کامیابی کی خبریں آ رہی ہیں۔ پچھلے کئی ہفتوں سے دوحہ قطر میں افغان حکومت اور طالبان کے درمیان امریکہ کی کوششوں سے بات چیت ہو رہی تھی، جس کا مقصد دہوں سے جاری جنگ کو ختم کرنا ہے۔ افغان حکومت کی طرف سے بات چیت میں حصہ لینے والے ایک رکن نادر نادری نے بتایا کہ بہت سی باتوں سے اتفاق کیا گیا ہے۔ طالبان کے ترجمان نے بھی ٹویٹر پر اس بات کی تصدیق کی۔ ایک مشترکہ ورکنگ کمیٹی کو آئندہ ایجنڈے کو تیار کرنے کی ذمہ داری دی گئی ہے۔ افغان صدر اشرف غنی کے ترجمان صدیق صدیقی نے کہا کہ یہ سمجھوتا کئی مسائل پر آنے والی بات چیت کی طرف پہلا قدم ہے۔ امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ مائک پومپیو نے افغان حکومت اور طالبان دونوں کے درمیان اس سمجھوتے کے لیے انہیں مبارکباد دی ہے۔ افغانستان سے متعلق امریکہ کے خصوصی نمائندے زلمے خلیل زاد نے بھی کہا کہ دونوں نے 3 صفحات کے ایک سمجھوتے سے اتفاق کیا ہے، جس میں بات چیت کے خد و خال پیش کیے گئے ہیں۔ ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جنوری میں عہدہ چھوڑنے سے پہلے اپنے چھوڑے ہوئے کاموں کو جلد سے جلد مکمل کرنا چاہتے ہیں۔ ایک طرف مڈل ایسٹ میں امریکہ کی کئی سرگرمیاں جاری ہیں، دوسری طرف افغانستان میں امن کے حوالے سے بھی شروعاتی سمجھوتا ہوا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق پینٹاگون نے افغانستان میں سپاہیوں کو کم کرنے کی تجویز کو منظوری دے دی ہے، لیکن اس کے باوجود کئی اڈوں پر امریکہ کا کنٹرول برقرار رہے گا۔ امریکہ کے جوائنٹ چیفز آف سٹاف کے چیئرمین مارک ملی نے یہ اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ افغانستان سے 2500 سپاہیوں کو واپس بلائے گا، لیکن وہ اپنے فوجی اڈے برقرار رکھے گا۔ افغانستان میں سب سے بڑا فوجی اڈا قندھار میں ہے۔ اس کے علاوہ کابل کے بگرام میں بھی امریکہ کا ایک ایئر بیس ہے۔ دنیا بھر سے وقتوں کے چھوٹے سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے، اور میں شجیع اللہ فراست۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لیے لاتے ہیں دنیا کی گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ قطر اور سعودی عرب جی سی سی بحران کو حل کرنے کے قریب پہنچ گئے۔ کشنر کی دوحہ میں شیخ تمیم سے ملاقات۔ افغان حکومت اور طالبان کے درمیان کئی باتوں پر اتفاق۔ جوائنٹ ورکنگ کمیٹی آئندہ کا ایجنڈا تیار کرے گی۔ یو اے ای نے اسرائیلی شہریوں کے لیے ٹورسٹ ویزے جاری کرنا شروع کر دیے۔ جو بائیڈن نے کہا مڈل ایسٹ میں ہتھیاروں کی دوڑ کو ٹالنے کے لیے ایران نیوکلیئر ڈیل سب سے بہترین راستہ ہے۔ افغانستان سے 2500 امریکی سپاہی ملک واپس ہوں گے۔ فوجی اڈوں پر کنٹرول برقرار رہے گا۔ فرانس میں 76 مسجدوں کو بند کیا جائے گا۔ 66 مائیگرنٹس کو ملک سے باہر کرنے کا فیصلہ۔ امریکہ میں 2 لاکھ نئے کووڈ کیس، 2700 موتیں۔ لاس اینجلس میں اسٹے ایٹ ہوم آرڈرز جاری۔ حکومت نے امدادی قیمت برقرار رکھنے کا کیا وعدہ۔ کسانوں نے کہا نئے قانون واپس لینے سے کم کچھ قبول نہیں کریں گے۔ کسانوں نے حکومت کی طرف سے دیا گیا کھانا کھانے سے انکار کر دیا۔ راجیہ سبھا ایم پی دھنڈسا نے پدم بھوشن ایوارڈ واپس کر دیا۔
جاری انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی نے اسرائیل کے خلاف 5 قراردادیں منظور کی ہیں۔ ان قراردادوں میں جولان پہاڑیوں کے علاقے پر اسرائیل کے قبضے کی مذمت کی گئی۔ اسرائیل نے 1967 کی جنگ کے دوران اس علاقے پر قبضہ کر لیا تھا۔ سیریا نے کئی مرتبہ کہا ہے کہ جولان پہاڑیوں کو وہ حاصل کرے گا اور وہاں 1967 سے پہلے کی حالت بحال ہونی چاہیے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2019 میں ایک ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کرتے ہوئے جولان پہاڑیوں پر اسرائیل کے قبضے کو تسلیم کیا تھا۔ جنرل اسمبلی میں منظور کی گئی دوسری قرارداد کا تعلق فلسطین مسئلے کو پرامن طور پر حل کرنے سے ہے۔ اس قرارداد میں مطالبہ کیا گیا کہ اسرائیل یہودی بستیوں کی تعمیرات کی سرگرمیاں روکے۔ دوسری قراردادوں میں فلسطینیوں کے لیے کام کرنے والی یونائٹڈ نیشنز کی کمیٹیوں کے کام کو سراہا گیا۔ فلسطینی وزیر اعظم محمد شتی نے اس دوران یہودی بستیوں کے بائیکاٹ کی اپیل کی۔ اس دوران یونائٹڈ نیشنز میں ایران کے سفیر محمد رضا صحرائی نے فلسطینیوں کے حقوق کی خلاف ورزی کے لیے اسرائیل کی مذمت کی۔ ہیومن رائٹس واچ نے کہا کہ غزہ میں معذوروں کے لیے زندگی بہت مشکل ہو گئی ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیم نے کہا کہ اسرائیل کی ناکہ بندی اور حماس کو کوئی مدد نہ ملنے کی وجہ سے صورتحال بد سے بدتر ہو گئی ہے۔ غزہ میں کوئی 2 ملین فلسطینی انتہائی غریبی میں رہتے ہیں۔ ہیومن رائٹس واچ نے معذوروں کے عالمی دن کے موقع پر ایک رپورٹ میں یہ بات کہی۔ یہودی آباد کاروں نے ایک مرتبہ پھر مسجد اقصی کی بے حرمتی کی۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ اسرائیلی سپاہیوں اور پولیس کی حفاظت میں یہودی آباد کار مسجد اقصی میں گھس آئے اور تلمودی طریقے سے وہاں پر عبادت کی۔ مسجد اقصی میں اس طرح کی بے حرمتی روز کا معمول بن گئی ہے۔ فرانس میں 76 مسجدوں کو بند کیا جا سکتا ہے اور 66 مائیگرنٹس کو ملک سے باہر کیا جا سکتا ہے۔ فرانس میں پچھلے کچھ دنوں سے علیحدگی پسند رجحانات کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ ملک کے وزیر داخلہ نے ایک ریڈیو انٹرویو میں کہا کہ آنے والے دنوں میں ان مسجدوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اگر ان کے تعلق سے شبہات درست ثابت ہوئے تو انہیں بند کرنے کی سفارش کی جائے گی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 66 مائیگرنٹس کے بارے میں شبہ ہے کہ ان میں کٹر پن پیدا کیا گیا ہے، انہیں ملک سے باہر کیا جائے گا۔ اکتوبر میں فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے اسلامی علیحدگی پسندی کے رجحانات کے خلاف ایک آپریشن شروع کیا تھا۔ ایمانوئل میکرون نے پچھلے دنوں اسلام کو ایک ایسا مذہب قرار دیا جو پوری دنیا میں بحران سے دوچار ہے۔ اس سے فرانس اور دنیا بھر کے مسلمانوں میں ناراضگی پیدا ہوئی تھی۔ یورپ میں سب سے زیادہ مسلمان فرانس میں رہتے ہیں۔ امریکہ کے پریزیڈنٹ الیکٹ جو بائیڈن نے کہا کہ مڈل ایسٹ میں نیوکلیئر ہتھیاروں کی دوڑ کو ٹالنے کے لیے ایران نیوکلیئر ڈیل سب سے بہترین راستہ ہے۔ بائیڈن نے کہا کہ وہ نیوکلیئر ڈیل میں واپس آنے کے پابند ہیں اور اسے پھیلانا چاہتے ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نیوکلیئر ڈیل سے امریکہ کو باہر نکالنے کا فیصلہ کیا تھا۔ نیو یارک ٹائمز کو ایک انٹرویو دیتے ہوئے بائیڈن نے کہا کہ اگر ایران سمجھوتے پر عمل کرے گا تو امریکہ اس سمجھوتے میں دوبارہ شامل ہوگا۔ ایران نے بھی نیوکلیئر سمجھوتے کو بحال کرنے میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ وزیر خارجہ جواد ظریف نے حال ہی میں ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ بائیڈن اگر پابندیاں ہٹاتے ہیں تو ایران سمجھوتے میں شامل ہوگا اور تمام وعدوں پر عمل کرے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس ڈیل کے تحت بات چیت ممکن ہے، لیکن حال ہی میں ایران کے ٹاپ نیوکلیئر سائنٹسٹ محسن فخری زادہ کی ہلاکت کے بعد امریکہ اور ایران کے درمیان تعلقات بائیڈن دور میں بھی متاثر ہونے کے اندیشے پیدا ہو گئے ہیں۔ ایران نے الزام لگایا ہے کہ فخری زادہ کے قتل کے لیے اسرائیل ذمہ دار ہے، لیکن اسرائیل اور امریکہ نے اب تک اس معاملے پر خاموشی اختیار کی ہے۔ سعودی عرب چاہتا تھا کہ امریکہ کے حالیہ الیکشنز میں ڈونلڈ ٹرمپ کامیاب ہوں، کیونکہ اس کا خیال ہے کہ بائیڈن حکومت ایران پر ویسا دباؤ نہیں ڈالے گی جیسا دباؤ ٹرمپ حکومت ڈال رہی تھی، اور اس وجہ سے سعودی عرب کی آئل سائٹس کے لیے جوخم بڑھ جائیں گے۔ حالیہ عرصے میں سعودی عرب کی کئی آئل سائٹس پر حملے کیے گئے ہیں۔ ان حملوں کے لیے الحوثیوں نے ذمہ داری قبول کی ہے۔ یو اے ای نے اسرائیلی شہریوں کو ٹورسٹ ویزے جاری کرنا شروع کر دیے ہیں۔ وزارت خارجہ نے یہ بات بتائی۔ حال ہی میں اسرائیل اور یو اے ای نے ابراہم ایکارڈ پر دستخط کیے تھے۔ اس سمجھوتے کے تحت یہ ویزے جاری کیے جا رہے ہیں۔ یہ ویزے ایئر لائنز، ٹریول اینڈ ٹورزم کمپنیوں کے ذریعے جاری کیے جائیں گے۔ اس دوران اسرائیل کے مسافروں کے لیے گائیڈ لائنز جاری کی گئی ہیں کہ وہ یو اے ای میں کس طرح رہیں۔ کئی اسرائیلی اب یو اے ای میں چھٹیاں گزارنے میں دلچسپی لے رہے ہیں۔
बात कोविड की। इंडिया के कोविड-19 केसेस 95,34,000 हो गए हैं और अब तक ठीक होने वालों की तादाद 90 लाख के करीब पहुंच गई है। रिकवरी रेट बढ़कर 94.11% हो गया है। वजारत सेहत ने बताया कि पिछले 24 घंटों के दौरान 35,551 नए इन्फेक्शन पाए गए। इसी मुद्दत के दौरान 526 मौतें हुई। इंडिया में कोविड-19 से मरने वालों की तादाद 1,38,648 हो गई है। ICMR ने बताया कि अब तक मुल्क में 14 करोड़ 35 लाख से ज्यादा कोविड टेस्ट किए गए हैं। आम आदमी पार्टी हुकूमत ने दिल्ली हाई कोर्ट को बताया कि फिलहाल दिल्ली में रात का कर्फ्यू नहीं लगाया जाएगा। कोविड-19 की सूरत हाल पर एक स्टेटस रिपोर्ट पेश करते हुए दिल्ली हुकूमत ने ये बात बताई। डोमेस्टिक एयरलाइंस को जुमेरात से कोविड से पहले की 80% सरगर्मियों को बहाल करने की इजाजत दे दी गई है। अब कोविड की आलमी सूरत हाल की बात करते हैं। अमेरिका में कोरोना वायरस की वजह से रिकॉर्ड तादाद में लोग हॉस्पिटल्स में शरीक हो रहे हैं। एक ताज़ा रिपोर्ट में कहा गया है कि पहली मरतबा एक दिन में 1 लाख से ज़्यादा लोगों को हॉस्पिटल में शरीक किया गया। नए केसों में तकरीबन 2 लाख केसों का इजाफा हुआ है। ये सही तादाद 1,95,695 बताई गई है। इसके अलावा 24 घंटों में 2,733 लोगों की मौत हुई। ये एक नया रिकॉर्ड है। लॉस एंजलिस शहर में कोविड केसों में गैर मामूली इजाफे को देखते हुए लोगों को घरों में रहने का हुक्म जारी किया गया है। बाज़ दूसरे शहरों से भी ऐसी खबरें मिल रही हैं। अमेरिका के कोविड-19 केसेस 14 मिलियन के करीब पहुंच गए हैं। अब तक 2,264 लोगों की मौत हुई है। ये फिगर्स एक ऐसे वक्त सामने आए हैं जब बहुत जल्द क्रिसमस मनाया जाने वाला है। कैलिफोर्निया, टेक्सास, फ्लोरिडा बुरी तरह मुतासरा रियासतों में शामिल है। ओहदेदारों ने अवाम से अपील की है कि वो क्रिसमस के मौके पर सफ़र से बचें। न्यूजीलैंड में फिर से कोविड-19 केसेस देखे जा रहे हैं। जुमेरात को 9 केसों का इजाफा हुआ। ओहदेदारों ने इन नए केसों पर फिक्रमंदी का इजहार किया है। इनमें से 12 केसेस बाहर के हैं। न्यूजीलैंड का दौरा करने वाली पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के बाज़ अरकान भी पिछले दिनों कोविड-19 से मुतासर हुए हैं। पाकिस्तान में कोविड-19 के केसों की शरह बढ़ती जा रही है। कराची में कोविड पॉजिटिव शरह 20% पर पहुंच गई है। यूएई में 1,317 नए कोविड केस पाए गए और 5 मौतें हुई। ईरान के कोविड-19 केसेस 1 मिलियन से ज्यादा हो गए हैं। कोरोना वायरस की वजह से ईरान में 49,348 लोगों की मौत हुई। ईरान ने इंटरनेशनल कम्युनिटी से कहा है कि वो कोविड-19 के दौर में अमेरिका की गैर कानूनी पाबंदियों की सूरत हाल को देखते हुए अमेरिका के इक़दामात के खिलाफ उठ खड़े हों। ईरान के एक ओहदेदार काजिम गरीबाबादी ने एक इंटरनेशनल सेमिनार से खिताब करते हुए ये बात कही। WHO ने कोविड-19 की रोकथाम के लिए बाज़ नई गाइडलाइंस जारी की हैं। बात करते हैं किसानों के एहतजाज की। दिल्ली के एंट्री पॉइंट्स पर किसानों का एहतजाज जारी है। किसानों के नुमाइंदों और हुकूमत के दरमियान बातचीत का सिलसिला जुमेरात को भी जारी रहा। ऐसे इशारे मिले हैं कि हुकूमत ने किसानों से बाज़ वादे किए हैं और यकीन दहानी कराई है कि MSP यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस के ताल्लुक से कुछ यकीन दहानी कराई जाएगी। ये किसान हाल ही में पार्लियामेंट में मंजूर किए गए एग्रीकल्चर लॉस के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। इस हवाले से दिल्ली में ज़बरदस्त सरगर्मियाँ देखी जा रही हैं। हुकूमत और किसानों के दरमियान चौथे दौर की बातचीत से पहले वजीरों और सियासी लीडर्स के दरमियान भी कई मीटिंग्स हुई। बातचीत में मरकजी वजीर ज़राअत नरेंद्र सिंह तोमर और पीयूष गोयल ने मरकजी हुकूमत की नुमाइंदगी की। इस मौके पर तोमर ने कहा कि मरकजी हुकूमत किसानों के मसाइल हल करने के लिए और उनकी बात सुनने के लिए तैयार है और उनका मुस्बत जवाब देगी। 32 किसान तंजीमों के 40 नुमाइंदों के साथ उन्होंने बातचीत में हिस्सा लिया। बातचीत से पहले किसानों ने कहा कि सिर्फ कम से कम इमदादी कीमत को कानूनी हैसियत देने से हमारा मकसद हासिल नहीं होगा। हम 3 एग्रीकल्चर लॉस को कैंसिल करने से कम कोई चीज़ कबूल नहीं करेंगे। विज्ञान भवन की मीटिंग में किसानों के नुमाइंदों ने हुकूमत की तरफ से पेश किया गया खाना खाने से इनकार कर दिया। किसानों ने कहा कि वो अपना खाना अपने साथ लाए हैं। श्रोमणी अकाली दल डेमोक्रेटिक के चीफ और राज्यसभा रुकन पार्लियामेंट सुखदेव सिंह धिंडसा ने एग्रीकल्चर लॉस के खिलाफ एहतजाज करते हुए अपना पद्म भूषण अवार्ड वापस कर दिया है। उन्होंने बताया कि मरकजी हुकूमत किसानों की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। बीजेपी हुकूमत हमारे बुजुर्गों को नज़रअंदाज कर रही है जो दिल्ली में हैं। इन हालात में ये अवार्ड मेरे लिए बेकार है। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में? आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं।
قطر اور سعودی عرب GCC بحران کو حل کرنے کے قریب پہنچ گئے، کشنر کی دوحہ میں شیخ تمیم سے ملاقات۔ افغان حکومت اور طالبان کے درمیان کئی باتوں پر اتفاق، جوائنٹ ورکنگ کمیٹی آئندہ کا ایجنڈا تیار کرے گی۔ UAE نے اسرائیلی شہریوں کے لیے ٹورسٹ ویزے جاری کرنا شروع کر دیے۔ جو بائیڈن نے کہا مڈل ایسٹ میں ہتھیاروں کی دوڑ کو ٹالنے کے لیے ایران نیوکلیئر ڈیل سب سے بہترین راستہ ہے۔ افغانستان سے 2500 امریکی سپاہی ملک واپس ہوں گے، فوجی اڈوں پر کنٹرول برقرار رہے گا۔ فرانس میں 76 مسجدوں کو بند کیا جائے گا، 66 مائیگرنٹس کو ملک سے باہر کرنے کا فیصلہ۔ امریکہ میں 2 لاکھ نئے کووڈ کیس، 2700 موتیں، لاس اینجلس میں اسٹے ہوم آرڈرز جاری۔ حکومت نے امدادی قیمت برقرار رکھنے کا کیا وعدہ، کسانوں نے کہا نئے قانون واپس لینے سے کم کچھ قبول نہیں کریں گے۔ کسانوں نے حکومت کی طرف سے دیا گیا کھانا کھانے سے انکار کر دیا، راجیہ سبھا MP دھنڈسا نے پدم بھوشن ایوارڈ واپس کر دیا۔ یہ تھی آج کی خبریں، شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔